تشریف رکھتے ہیں آپ پہلی فرصت میں وصول کر لیجیے گا, جواب میں چہروں سے پڑھ لوں گا. فرما للہ الامر من قبل ومن بعد یومئذ یفرح المؤمنون بنصر اللہ ینصر من یشاء وهو العزیز الرحیم وعد اللہ ولا یخلف اللہ وعدہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون. فرمایا پہلے بھی امر اللہ کے لیے تھا, بعد میں بھی امر اللہ کے لیے ہے. للہ الامر من قبل ومن بعد, پہلے بھی امر اللہ کا تھا اور بعد میں بھی امر خدا کا ہی ہے. یوم اذ یفرح المؤمنون بنصر اللہ, ایک دن آئے گا جب مومن اللہ کی نصرت سے بہت خوش ہوں گے. فرحت پائیں گے ہر کوئی نہیں مومن, بے نصر اللہ اللہ کی نصرت کے ساتھ. ینصر من یشاء, اور اللہ اسی کی نصرت کرتا ہے جس کے بارے میں اس کی مشیت چاہے. وَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ, وہ صاحب غلبہ بھی ہے, رحم والا بھی ہے. اور کیا غفران نشہ اور بات ہے دلشاد درگی جواد شاہ جی, کہتے ہیں وعد اللہ, یہ اللہ کا وعدہ ہے. سمجھ آ رہی ہے ادھر والوں, اپنی موجودگی کا ثبوت دیتے رہنا. وعد اللہ, یہ اللہ کا وعدہ ہے. ولا یخلف اللہ وعدہ, اور اللہ وعدہ خلافی نہیں کرتا. ولکن اکثر الناس لا یعلمون, لگتا ہے اکثر لوگ اس بات سے بے علم ہے, نہیں جانتے. اب آج آگے سے جان صاحبہ نے اشارت سمجھ تو گئے کہ اللہ کیا کہہ رہا ہے, لیکن کچھ ممبر اور منصب کے تقاضے بھی ہیں, وہ بھی تو میں نے پورے کرنے ہیں. آؤ قرآن کے وارثوں کے در پہ چلتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کیا کہہ رہا ہے اللہ. اتنا اشارہ تو سمجھ گئے نا, چونکہ اللہ نے امر کی بات کی ہے تو پردے میں کوئی صاحب الامر ہوگا. گھبراہٹ نہیں ہو رہی تھی. یونس بن یعقوب راوی ہے, ان ابی عبداللہ الصادق علیہ السلام, سمجھ گئے ہوگے کہ کس کا صحابی ہے, کس دور کا بندہ ہے.
عن قول الله أبواب جل يوم إذن يفرح المؤمنون بنصر الله. کہتے ہیں میں نے اپنے مولا صادق سے اس آیت کی تفسیر سنی کہ پوچھا گیا مولا سے مولا کون سا دن ہے کہ جب مومن اللہ کی نصرت سے فرحت اور خوشی محسوس کریں گے. آنکھیں میری آنکھوں میں رکھنا. قال فی قبورہم بقیام القائم علیہ السلام. سمجھتا ہوں لیکن میں نے تو زیادہ بھی ترجمہ تو بیٹے کرنا ہے نا. کیا فرمایا میرے ماں فی قبور بقیام القائم علیہ السلام. فرمایا جس دن ہمارا قائم قیام کرے گا مومن قبروں میں خوشیاں منائیں گے. جو دو خوشیاں تاریخ میں گزری ہیں کہ بڑے بڑے بھی مدعیان علم سمجھ نہیں سکے. ایک خوشی گزر چکی ایک آئے گی. یقیناً خریدار ہیں میرے سامنے. ہاں اس لیے بغیر کسی تاکید عقید کے میں بات کرنے چلا ہوں. میں نے یہ عباس کے عالم کی قسم پڑھا ہے کتب اہل بیت میں کہ جس دن سلطان کربلا کی آمد ہوئی کائنات میں ہر کوئی خوش تھا. اب تھوڑی سی جواد صاحب کی حیرانی والی بات بھی آ رہی ہے. یہ تو سن لیا آپ نے کہ ہر کوئی خوش تھا. اب میری طرف دیکھنا. فرش والے خوش تھے, آسمانوں والے خوش تھے, عرش والے خوش تھے, جنتی خوش تھے, ذات سنبھالنا جہنمی خوش تھے. جنتیوں کا تو خوش ہونا سمجھ میں آتا ہے. اب آج آگے ان سے جائیے جہنمی کس خوشی میں خوش ہیں. جو ہیں جہنمی خوش میرے امام کی آمد پہ ہو رہے ہیں کیونکہ جہنمیوں کو بھی یقین تھا وہ آگے آگے چاہے تو ہمیں بھی جہنم سے نکال. معصوم خوش, غیر معصوم خوش, ملکوتی, جبروتی, لاہوتی, ناسوتی, جنتی, جہنمی, پوری خدائی خوش, کائنات خوش. کیونکہ اعلان ہو گیا تھا دل شاد ربی کائنات میں بس ایک غمگین تھا, ایک اداس تھا جس کا نام ہے شیطان. پریشان ہو گئے ہو. میں نے اس میں تحقیق کی اصل بیٹے کاشف تحقیق کی کہ شیطان کیوں پریشان تھا, کیوں اداس تھا, کیوں غمگین تھا. تو پتہ کیا جواب ملا؟ چونکہ آدم سے لے کر دو شعبان تک شیطان امید میں تھا.
کہ میں اولاد آدم کا بڑا حصہ جہنم میں لے جاؤں گا. مراد تو خدا کو چیلنج کر کے آیا تھا. سورہ نساء پڑھنا, قرآن ممبر پہ لے آؤ. اللہ سے کہہ کے آیا تھا لا اتخذن من عبادك نصیبا مفروضا, میں تیرے بندوں میں سے اپنا حصہ بانٹ کے ہی رہوں گا. جی اپنا حصہ. اور تب سے غفران لڑائی چل رہی تھی تراب اور نار کی. تراب والے کی کوشش تھی کہ میرے ماننے والے جہنم نہ جائیں, نار والے کی کوشش تھی سب کو جہنم دھکیل دو. دو شعبان تک امید میں رہا, میں کامیاب میں کامیاب میں کامیاب. ادھر حسین آیا اور یوں کر کے بیٹھ گیا کہ اب میں نہ کہوں. اچھا اب پچھلے مرنے والوں تھوڑی دیر کے لیے دو قدم میرے ساتھ چلو. کیا فرمایا تمہارے مولا صادق نے, فی قبورہم بقیام الاقوال, جب ہمارا قائم قیام کرے گا قبروں میں مومن خوشیاں منائیں گے. یہ ایک ضرب المثل ہے کہ میلے زندوں کے. جو زندہ ہیں وہی میلہ لگاتے ہیں, وہی میلہ دیکھتے ہیں. مردوں میں کیا میلے دیکھ رہے ہیں. یہ آج کیا ہو رہا ہے کہ قبروں میں جشن ہو رہے ہیں. یہ ذہن میں رکھ کے بیٹھنا. ابھی جو میں نے بات کی نا عمران, کہ بس ایک غمگین تھا حسین کی آمد پہ. کون؟ تو یہ بات تو پہلے پڑ گئی ہوگی نا کہ جب حسین کی خوشی ہو اور کوئی اداس ہو کوئی نہ کوئی رب تو سے ہے جو اداس ہے. ہاں اب اسی طرح جو, کیونکہ حسین ویسے تو 14 کی حقیقت ایک ہے, میرا ایمان ہے عقیدہ ہے مانتا ہوں, لیکن حسین کے ساتھ گہرا ربط ہے اس کا جس کا اشارہ ہو رہا ہے, کیونکہ اس کا انتقام اس نے لینا ہے. ٹھیک ہے نا, منتقم خون حسین ہے تو اس سے رشتہ ہے. جو زندوں سے جشن منوائیں وہ 11 امام کہلاتے ہیں, جو مردوں سے جشن کر.
अच्छा मेरे अजीज ये पता है, तुम लोग जब हैदर करते हो या ये नारा लगाते हो, इसके पीछे इसका पस मंजर क्या है? मैं चूंकि मैथ में कमजोर हूं, अदद में बताऊंगा, जमा फिर अपने कर रहे हैं, हे के 8, ये के 10, दाल के 4, रे के 200, 222, और अली और वली अल्लाह के अदद भी हैं 222।